ذکر شہدائے کربلا زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ. میرا حسین چاہتا تو پاؤں کی ٹھوکر مار دیتا, وہی پانی پانی ہو جاتا. حضرت سوال ہے کربلا پر اور اس کا جواب اجمیر شریف سے دیا جا رہا ہے. آج ہی تشریف لائے ہیں معصوم بھائی کے والد گرامی, جاتے ہوئے میں نے کہا سلام کیجیے گا کہیے گا اور ہمارے بارے میں پروگرام کے بارے میں خواجہ کی بارگاہ ہمیں دعا کر دیجیے گا. دعا کر کے آ گئے آج تو الحمدللہ پروگرام کامیاب ہے. حضرت سوال ہے کربلا پر اور اس کا جواب دیا جا رہا ہے اجمیر شریف سے. وہ کیسے؟ سیدنا امام حسین عالی مقام کے سامنے کون لوگ تھے؟ داڑھی رکھنے والے, نماز پڑھنے والے, بے شک کلمہ پڑھنے والے, قرآن کی تلاوت کرنے والے, تسبیح کرنے والے, ذکر کرنے والے اور خواجہ غریب نواز کے سامنے کون تھے؟ ایریل والے, غیر مسلمی. تو امام حسین عالی مقام کا مطلب یہ کہ جب کافر سامنے ہوگا تو کرامت دکھائی جائے گی, پاور دکھایا جائے گا, طاقت دکھائی جائے گی, تصرف سے کام لیا جائے گا. لیکن جب سامنے بظاہر مسلمان ہوں گے, کلمہ پڑھنے والے ہوں گے, داڑھی رکھنے والے ہوں گے, تو وہاں کرامت نہیں دکھائی جائے گی, پاور نہیں دکھایا جائے گا. امام حسین علی مقام پر یہی تو جلال تاری تھا کہ نادان نانا جان کا کلمہ بھی پڑھ رہا ہے اور پھر پاور بھی دیکھنا چاہتا ہے. ارے میری اولاد میں, میرے غلاموں میں کوئی نہ کوئی پاور دکھا دے گا. جب سامنے کافر ہوں گے تب, اور جب سامنے تم جیسے مسلمان ہوں گے تو وہاں پاور نہیں دکھایا جائے گا, طاقت نہیں دکھائی جائے گی, کرامت نہیں دکھائی جائے گی. وہاں تو تم سے یہی کہا جائے گا کہ جو جان مانگو تو جان دے دے, جو مال مانگو تو مال دے دے, اور تب ہی نہ ہو جائے ہم سے نبی کا کیا ہو جائے. حضرات سیدنا امام حسین علی مقام پر پانی بند کر دیا گیا اور عمر صاحب نے کہا پوچھو حسین ابن علی سے وہ یہاں کیوں آئے ہیں. تو امام علی مقام نے فرمایا ہم آئے نہیں ہیں, بلائے گئے ہیں. یہ دیکھو دیش کا خطوط ہے. تو سب لوگوں نے کہا کہ ہم نے خطوط نہیں بھیجے, خط لکھنے والے ہم نہیں ہیں, اس کا علم ہم کو نہیں ہے. آپ نے فرمایا اے شیش ابن ربیع یہ تیرا خط ہے, اے ابجار ابن ابجار یہ تمہارے خط تمہاری موہر ہے خط میں, بے شک اے قاضی ابن ابجار یہ تحریر تمہاری ہے, یہ خط تم نے لکھا ہے. تو سبوں نے شرم سے سر جھکا لیا, پانی پانی ہو گئے. آپ نے فرمایا اچھا تم نے خط نہیں لکھا تو ہم جہاں سے آئے ہیں ہم کو وہی واپس جانے دو. کہنے لگا کہ واپس آپ کو نہیں جانے دیا جائے گا. تو حضرت امام علی مقام نے فرمایا کہ اے ہم تین باتیں رکھتے ہیں, یا تو ہم کو واپس جانے دو, یا ہم کو سرحدی مقام پہ جانے دو جہاں میں امن کی زندگی بسر کر سکوں, بے شک یا پھر ہم کو براہ راست دم
مس جانے دو، ہم یزید سے مل کے اپنا معاملہ طے کر لیتے ہیں، جیسے ہمارے بھائی حسن مصطفیٰ نے اپنا معاملہ حضرت امیر معاویہ سے طے کر لیا۔ تو عمر صاحب نے کہا، ہاں یہ بات تو بہت عمدہ ہے۔ اور پھر اس نے عبداللہ ابن زیاد کو لکھ دیا کہ اللہ نے شعلہ بجھا دیا، جہنم کو جنت بنا دیا، اب جھگڑے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایسا ایسا ان کا کہنا ہے۔ تو اب میرا بھی کہنا یہی ہے کہ اب جنگ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب یہ خاص